اسلام علیکم ناظرین، آپ کو میں اپنے چینل ٹیکنیکل موزم پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا تحریک انصاف کا ایک اور رکن باغی ہو گیا، چور کو پڑ کے مور۔ تحریک انصاف کا ایک اور رہنما باغی ہو گیا، اپنی ہی پارٹی کے ایسے پول کھول ڈالے کہ عمران خان کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ تحریک انصاف کا ایک اور رہنما باغی ہو گیا، سینٹ الیکشن کے حوالے سے اپنی ہی پارٹی پر سنگین الزامات لگا دیے۔ پی ٹی آئی کے رکن صوبائی اسمبلی بیت اللہ نے الزام لگایا کہ سینٹ الیکشن میں ہماری پارٹی کے امیدواروں نے ہمیں ووٹ نہیں ڈالے اور ووٹ ڈالنے کے لیے پیسے لیے، اب کہتے ہیں تم نے ووٹ نہیں دیا، پیسے واپس کرو۔ تفصیلات کے مطابق تحریک انصاف کا ایک اور رکن باغی ہو گیا، سینٹ الیکشن کے حوالے سے اپنی ہی پارٹی پر شدید الزامات عائد کر دیے۔ اب نو منتخب امیدواروں نے کہا کہ آپ نے ووٹ نہیں دیے، پیسے واپس کریں۔ پیسوں کی عدم واپسی پر اگلے الیکشن میں ٹکٹ نہ دینے کی بھی دھمکی دے ڈالی۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے مختلف پارٹیوں نے بھی تحریک انصاف پر الزامات لگائے ہیں کہ انہوں نے سینٹ کے امیدواروں کو پیسے دے کر سینٹر کو خریدا ہے۔ ناظرین، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور دیں، اور مزید اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔